ہی ہے نا, اور یہ مسلمان افغانستانی مسلمان نہیں ہے نا, یہ عرب کے مسلمان نہیں ہے نا, یہ ترکستان کے مسلمان نہیں ہے نا, یہ سمرکند تاشکند کے مسلمان نہیں ہے نا, ہمارے مسلمان, جیسے بیماری ہماری بیماری, سر درد ہمارا سر درد, پرابلم ہمارا پرابلم, سمسیا ہماری سمسیا, اسی پرکار سے مسلمان بھی ہمارے مسلمان. جن لوگوں نے پاکستان بنوایا تھا ان لوگوں کی جڑیں ہندوؤں کے خون سے سینچ سینچ کر کے اینٹانیو مائنو کی کانگریس دیش میں سامپردائکتا کے واتاورن کو پھر سے بھڑکانا چاہتی ہے اور دیش کے پھر ٹکڑے کروانا چاہتی ہے. لیکن یہ گاندھی کی کانگریس نہیں ہے نا, موہن داس کرم چند گاندھی کی کانگریس نہیں ہے, یہ تو اینٹانیو مائنو ارف سونیا گاندھی کی کانگریس ہے جو ویٹیکن سٹی کے پوپ کے اشاروں پر سارے دیش کو اسلامستان کے عیسائیستان کے رنگ میں رنگ دینا چاہتی ہے. اور اسلامی سامراجیواد اور یہ کرسچن سامراجیواد دونوں مل کر کے ایک ہو گئے. یہاں پر سنسار میں 28 دیش ہیں مسلمانوں کے, سنسار میں 200 سے زیادہ دیش ہیں کرسچینز کے عیسائیوں کے. اب بھاگو, تمہارا کون سا دیش ہے, تم کہاں جاؤ گے؟ امریکہ والوں نے بھی بورڈ لگا دیا نو مور پٹیلز, اور پٹیل نہیں چاہیے. تم بتاؤ پاکستان ہمارا دوست ہے یا دشمن ہے؟ کیا ہے؟ تو جب دشمن ہے تو پھر یا تو دشمن ہم کو ختم کر دے یا ہم دشمن کو ختم کر دیں. یہ میں نہیں کہتا, ہمارے راشٹرپتی پروفیسر عبد الکلام ہر ہفتے یاد دلاتے رہتے ہیں کہ پاکستان کی پرتیکشا مت کرو, جو کرنا ہے وہ کر ڈالو. جب تک پاکستان کو پاکستان نہیں بناؤ گے تب تک گجرات کے بیٹے اور بھارت ماتا کی سنتانیں سکھ کی نیند نہیں سو سکتے. بس پاکستان کی جڑوں کو اکھاڑ کر پھینک دینا ہے, اور یہ کام یہاں سے شروع کرنا ہے. جو تم یہاں آج کرو گے کل سارا دیش کرے گا, پورے ہندوستان میں اس کی نقل ہوگی.